एजाज हसन साहब, थैंक यू सो मच फॉर बीइंग ऑन द प्रोग्राम। हुकूमत ने भरपूर तरीके से अदम एतमाद का इजहार किया कार्रवाई पे, फिर अदालत जाके उन्होंने कह दिया कि हमने बॉयकॉट नहीं करना बल्कि सिर्फ बेंच पर अदम एतमाद किया था। क्या हुकूमत की जो ये थ्योरी है ये दुरुस्त है, या फिर बेंच ने अदम एतमाद को बॉयकॉट करा देकर हुकूमती वकला को ना सुनकर ठीक किया है? नहीं, ये तो बड़ी वाज़ेह सी बात है कि मैं तो ये कहता रहता हूँ, मैं तो कहता रहता हूँ, आज से कह रहा हूँ कि अगर मियां नवाज शरीफ को उस दिन जब वो निकले थे इस्लामाबाद से और चले थे लाहौर, और लाहौर जाते थे उन्होंने ये मंत्रा शुरू किया था कि मुझे क्यों निकाला, मुझे क्यों निकाला, और फिर ये 5 लोग और खलाई मखलूक, ये 2-3 इस्तिलाहात उन्होंने बारहा दी और मुझे क्यों निकाला। अब वो जब अगर वो 8 घंटे में वो पहुंचे जाती उम्रा इस्लामाबाद से, अगर उस 8वें घंटे पे जब वो जाती उम्रा पहुंचे थे तो एक प्यादा खड़ा होता सुप्रीम कोर्ट का और वो उनको एक नोटिस सर्व करता कि रात के 12 बजे या 1 बजे कि जनाब सुबह 11 बजे आपने पेश होना है चीफ जस्टिस के बेंच में इन इस्लामाबाद और एक्सप्लेन करना है कि ये आप क्यों कहते रहे। तो उन्होंने जाके पेश होना था और एकदम खुश हो जाना था, फिर नहीं बात निकलती जिसके सामने। यही मामला है कि उमर बंदियाल की जो स्ट्रेंथ है वो स्ट्रेंथ लाइज इन हिज वर्ड एंड इन हिज ऑर्डर, नथिंग मोर इज रिक्वायर्ड and everybody will obey the Supreme Court. Everybody will obey the Supreme Court, and by everybody I mean everybody will obey the Supreme Court. ओके, एवरीबॉडी विल ओबे द सुप्रीम कोर्ट। ये तो वाज़ेह तौर पे अब देखा, यही बात एजाज हसन साहब कह रहे हैं, यही बात सब लोग कह रहे हैं, शायद उस्मानी साहब ने भी यही कहा। तासुर ये है एजाज हसन साहब कि ये 3 जजेस का फैसला जो तासुर गवर्नमेंट ने कायम किया है और वो उसको नहीं मानते, अगर ये बरमला वो कह दें तो नताइज क्या होंगे? फिर अमल से इनकार करेंगे तो फौरन उनको कंटेम्प्ट में बुलाया जाएगा, समन किया जाएगा। नहीं समन तो पहुंचेंगे तब भी पहुंच के तो या कहेंगे कि जी हमसे गलती हुई है, हम ये नहीं कर। अगर उसके साथ खड़े रहे उस ऑर्डर से पहले अपने फैसले से और कहा कि हम नहीं मानते आपको, तो उनको कंटेम्प्ट पे फौरन सजा हो जाएगी। सजा होगी तो हो जाएंगे 5 साल के लिए फ्रॉम बीइंग द प्राइम मिनिस्टर और मिनिस्टर। ये तो बड़ी सिंपल सी गेम है। आफ्टर यूसुफ रजन गिलानी, ये तो उनको खुद आज बैठे हुए बातचीत इसी पे कर रहे होंगे कि अब क्या कर रहे हैं। अब तो जजेस ने मतलब है जनाब उतार दी है, वो परेशानी कर दी थी तो जजेस को हाथ दर्जे की, ये तो जी हम ये नहीं करेंगे, हम वो नहीं करेंगे, हम 3 जजेस को नहीं मानते, 7 जजेस का बढ़ाओ। 7 जजेस क्यों बने? 7 जजेस तो खुद 2 जज उठ गए अपनी मर्जी से, मिनल्ला और याया अफरीदी, किसी ने उनको कहा तो नहीं कि आप छोड़ जाएं। अब अगर छोड़ जाएं, आप एक ट्रेन से उतर गए हैं, लाहौर से चले और शाहदरा रेलवे स्टेशन पे आप उतर जाएं, तो फिर वो ट्रेन में तो आगे चलते जा रहे हैं। गुजरावाला भी जाएगी, वजीराबाद भी जाएगी, गुजरात भी जाएगी, झेलम और रावलपिंडी भी पहुंच जाएगी, तो उससे तो चलते जाना है। तो अब not have your cake and eat it. Okay, you opt out of a bench and then you want to be counted in the bench after it has given a decision, after hearing the parties, and you have not heard the parties. You have heard no arguments, and the 2 of you want to be counted on in the number के 7 बना दो। देखो 9 जज थे, 2 निकल गए, उन्होंने रिक्यूज किया, एजाजुल हसन एंड नकवी साहब। अब उसके बाद जो 7 रह गए, 7 में से 2 और निकल गए, अपनी मर्जी से निकले, किसी ने बंदूक नहीं रखी उनके सर पे, वो अतर मिनल्ला और याया अफरीदी थे। उसके बाद 5 रह गए, 5 ने ये फैसला दिया, जो फैसला दिया वो 5 ने तस्लीम किया कि ये 5 मेंबर बेंच का फैसला है, क्योंकि पहला जुमला उस फैसले का है, which the Chief Justice read out in the open court with the 5 judges, all 5 judges sitting, and this was on the 1st of March, महीने से ज्यादा हो गया।
اس میں جو بڑی انٹرسٹنگ بات ہے وہ یہ کہ وزیر اعظم کیوں یہ تاثر دے دیں کہ ہر بات ان کے لیے، جو چیف جسٹس نے ایک سٹیٹمنٹ دی، ریمارک دیے، اس پر آج پرائم منسٹر نے کافی دکھ کا اظہار کیا. چیف جسٹس نے کہا تھا کہ جو لوگ تقریریں کریں اسمبلی میں وہ پہلے جیلیں کاٹ کر آئے ہیں. پرائم منسٹر کو یہ لگا کہ یہ بات ان کے بارے میں کہی گئی ہے. لیٹس واچ ہم. اسمبلیوں میں تقریریں کرتے ہیں، انہوں نے جیلیں کاٹی ہیں. کیا ہمارے خلاف جو بے بنیاد کیسز بنائے گئے تھے، کیا ہم ضمانت کی حد تک سرخرو ہو کے آئے ہیں کہ یا پھر ہم خدا نخواستہ ہم بے عزت ہو کے آئے ہیں؟ لیکن میں چیف جسٹس سے یہ ضرور پوچھنا چاہتا ہوں کہ ایک ایسا جج جس کے خلاف الزامات کی حد تک بہت سخت الزامات لگے ہیں، آپ ان کو ساتھ بٹھا کر قوم کو کیا پیغام دینا چاہتے ہیں؟ اوکے بھٹی صاحب، یہ جو پورا کا پورا تاثر پرائم منسٹر لے رہے ہیں کہ اٹس اباؤٹ ہم، قومی اسمبلی میں کتنے رہنما ہیں جو جیل کاٹ کر آئے ہیں؟ شہباز شریف صاحب اکیلے نہیں ہیں، شائخ خاقان عباسی صاحب ہیں، احسن اقبال صاحب ہیں، خواجہ سعد رفیق ہیں، رانا ثناء اللہ، آصف زرداری صاحب، خورشید شاہ صاحب، صوبائی اسمبلی میں بھی ہیں، حمزہ شہباز ہیں، فیال تالپور ہیں، شرجیل میمن ہیں، وغیرہ وغیرہ. بٹ پرائم منسٹر نے یہ اس طرح کا تاثر دیا کہ اٹس چیف جسٹس ورسز دی پرائم منسٹر، جبکہ ابھی ہم نے یہ بات ڈسکس کی ہے کہ یہ معاملہ ہوتا بھی ہے تو یہ چیف الیکشن کمشنر کا معاملہ ہے، ان کا کام تھا الیکشن کرانا. سو گورنمنٹ کیوں پوری کی پوری جو یہ ایک وار ہے وہ اپنے کندھوں پہ لڑنا چاہتی ہے؟ دیکھیں، پھر میں جو بات کرنے لگا موجودہ حالات کا اس سے کوئی واسطہ نہیں. چوڑ کی داڑھی میں تنکا، وہ چیف جسٹس صاحب کو ادھر گلڈ تو پرائم منسٹر صاحب کو ہے نا کہ یار میں نے اربوں روپے کرپشن کی، خربوں روپے کرپشن کی، اور یہ سارے کیس 90% پیپلز پارٹی کے دور میں بنے تھے. تو مجھے تو آج تک کسی نے ہاتھ نہیں ڈالا. یہ عمران عجیب آدمی ہے، 2 سال مجھے اندر کر دیا. وہ ہم نے تو سپریم کورٹ پہ حملے کیے، ہم نے تو جسٹس قیوم کو کہا پاجی ذرا سزا تو ان کے دیو. اب وہ ان کے لیے پرابلم ہوگی، وہ انوائرمنٹ نہیں مل رہی. گزارش یہ ہے، چیف جسٹس صاحب نے یہ فرمایا تھا جو ہمیں گالیاں دیتے ہیں لیکن یہ منتخب نمائندے ہیں، وہ ایک سرسری بات تھی. اور جو انہوں نے فرمایا کہ ساتھی کے ساتھ جج کے اوپر سنگین الزامات ہے، تو میاں صاحب آپ کے اوپر تو 16.5 ارب روپے کی منی لانڈرنگ کی A to Z ٹریل آ چکی ہے. اس کے 3 بندے مارے جا چکے ہیں. ایک آپ کا ملازم جس کی 20,000 تنخواہ نہیں تھی، اس کے اکاؤنٹ میں 2.5 ارب آیا ہے. اور یہ مقبول صاحب سے پوچھے ہاں ان کے اکاؤنٹ میں کتنی دفعہ 2.5 ارب یا 40 ارب آیا ہے. یہ تو گریڈ 21-22 کے افسر ریٹائر ہوئے ہیں. تو بجائے اس کے کہ پشیماں ہوں، عدالتوں کے حکم کے آگے سرخرو ہوں اور کہیں کہ جناب ہمیں یہ حکومت بھی عدالت کے حکم سے ملی تھی، آپ نے سو موٹو لیا تھا. اب آئین بھی واضح کہتا ہے اعتزاز احسن جیسے لوگ جو قانون کی ڈکشنری ہیں پہلے دن سے کہہ رہے ہیں کہ 90 دن میں الیکشن کرانے کے علاوہ کوئی آپشن نہیں. بجائے اس کے کہ آپ توہین عدالت کرتے جا رہے ہیں، اپنی غلطی تسلیم کریں اور عوام میں جائے. الیکشن جیت جائیں تو پھر آ جائیں، ہار جائیں تو جو جیت رہا ہے اسے آگے آنے دیں. یہ اب میرا خیال ہے 70 اور 80 کی دہائی سے باہر نہیں نکلنا چاہ رہے. ان کا خیال ہے کہ کل رات بہت کوشش کی گئی کہ 5 جج صاحبان لکھ کے دے دیں چیف جسٹس صاحب کے بارے میں. کوشش کی گئی مبینہ طور پر، کیا لکھ کر 2 سے لمبی گفتگو بھی ہوئی، اور 1 نمبر غالباً 0044 کا تھا. مجھے اندازہ نہیں ہے، میرے تو اتنی میموری نہیں ہے، نہ میں اوریا مقبول صاحب کی طرح زیادہ پڑھا لکھا. 0044 یعنی ادھر سے بھی فون کیا گیا. اس وقت پاکستان کا 4 گھنٹے کا ٹائم تھا. اب مجھے نہیں پتا میڈم، میں یو کے کیا، ہمارے لیے لندن نہیں، یہ جوائے لینڈ ہے. ہم سوئٹزرلینڈ جاتے ہی نہیں، جوائے لینڈ جاتے ہیں. ادھر بنا رہے اترے برج سے تو نیچے لیفٹ سائڈ پہ جوائے لینڈ ہے. رائٹ. سو لکھنا کیا تھا؟ نہ میں نے اربوں روپیہ کھایا، نہ میں نے موٹر وے پہ کمیشن لے کے مے فیلر فلیٹ لیے، نہ میرے بچوں کے خربوں روپے کی پراپرٹی ہے. تو ہم تو فقیر آدمی ہیں، فقیرہ نہ آئے صدا کر چلے، میاں خوش رہو ہم دعا کر چلے.